کراچی میں بارشوں سے متاثرہ علاقوں میں پاک فوج اور رینجرز کا ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ لاٹ اور تھاڈو ڈیمز میں پانی کی سطح بلند ہو چکی ہے۔ M9 موٹر وے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ KDA گرڈ اسٹیشن پر پاک فوج کی ٹیمیں پانی نکالنے میں مصروف ہیں۔ مختلف مقامات پر پھنسی گاڑیاں بھی نکالی جا رہی ہیں۔ سادی ٹاؤن اور مویشی منڈی میں پاک فوج کی خصوصی ٹیمیں موجود ہیں۔ کراچی میں بارشوں سے متاثرہ علاقوں میں پاک فوج اور رینجرز کا ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ لاٹ اور تھاڈو ڈیمز میں پانی کی سطح بلند ہو گئی ہے۔ M9 موٹر وے زیر آب آنے کا خدشہ ہے۔ KDA گریڈ اسٹیشن پر پاک فوج کی ٹیمیں پانی نکالنے میں مصروف ہیں۔ مختلف مقامات پر پھنسی گاڑیاں بھی نکالی جا رہی ہیں۔ سادی ٹاؤن اور مویشی منڈی میں پاک فوج کی خصوصی ٹیمیں موجود ہیں۔ کراچی میں بارش سے متاثرہ علاقوں میں پاک فوج اور رینجرز کا ریسکیو آپریشن جاری ہے۔